बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलामु अलैकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। ARY डिजिटल पर आज हम लाए हैं आपके लिए एक स्पेशल ब्रॉडकास्ट। मैं हूं आपकी मेज़बान उरूज सईद। आज हम मिलवाने जा रहे हैं आपसे एक ऐसी शख्सियत को जो ना किसी तारुफ के मोहताज हैं, ना ही किसी तारीफ के। एक ऐसे मोतबर और मारूफ शख्सियत जिन्होंने अपने लेक्चर्स और सेमिनार्स के ज़रिए इस्लाम का नाम सारी दुनिया में रोशन किया है। हमारी खुशनसीबी है कि हमारे साथ आज हैं मौजूद उस्ताद नुमान अली ख़ान। ब्रदर नुमान, अस्सलाम वालेकुम वरहमतुल्लाह। वालेकुम अस्सलाम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। कैसे हैं आप? ठीक ठाक अल्हम्दुलिल्लाह। बहुत बहुत शुक्रिया हमसे बातचीत के लिए, अपने इतने बिजी रमज़ान स्केड्यूल में से टाइम निकालने का। अल्हम्दुलिल्लाह, माय प्लेजर। थैंक यू वेरी मच। ब्रदर नुमान, इंशाल्लाह आपके हम लेक्चर्स ARY डिजिटल पर लॉन्च करने जा रहे हैं कल से, और हम कुछ बातचीत करना चाहेंगे, एक छोटा सा तारुफ आपका करवाना चाहेंगे अपने ARY के लिसनर्स के लिए। तो शुरू से शुरुआत करते हैं। ठीक है। मुझे ये बताइए पहले तो आप कहाँ से हैं और आपकी पैदाइश कहाँ हुई? ओके, मेरा ताल्लुक़ पाकिस्तान से है और मेरा ददियाल जो है वो लाहौर से है और मेरा ननियाल और पिंडी से है। मेरी पैदाइश अपनी, क्योंकि मेरे वालिद साहब फॉरेन सर्विसेज में थे, मेरी अपनी पैदाइश जर्मनी में हुई है, बर्लिन में, फॉर्मर ईस्ट बर्लिन। और मैंने अपनी तकरीबन पूरी ज़िंदगी पाकिस्तान से बाहर ही गुजारी है। मेरी पैदाइश वहाँ की थी। मैंने वहाँ से जर्मनी से जब मैं 6 साल का था तब हम वहाँ से थोड़ी देर अरसे के लिए पाकिस्तान थे, 6 महीने के लिए। उसी दौरान मैंने थोड़ी बहुत उर्दू सीखी, क्योंकि उससे पहले हम सिर्फ घर में जर्मनी बोलते थे, अब्बू में भी जर्मनी बोलते थे। फिर उसके बाद उनकी ट्रांसफ़र सऊदी हो गई, रियाद में रहे, लेकिन वहाँ अल्हम्दुलिल्लाह पाकिस्तानी स्कूल में दाखिला था तो दूसरी जमात से 8वीं जमात तक उर्दू पढ़ी। और फिर पाकिस्तान दोबारा 1 साल वापस आए तो मैंने 9वीं जमात पाकिस्तान में पढ़ी, इस्लामाबाद में। और फिर उसके बाद 93 में मैं यहाँ पर हूँ और यहीं पर रहा हूँ alhamdulillah. MashaAllah. And this is such a treat, Brother Numan, for people who have not heard you speaking in Urdu, which is like everybody. This is the very first time हम अपने नाज़रीन को बता दें that Brother Numan is actually conducting an interview in Urdu, और हमारी खुशनसीबी है कि ARY डिजिटल पर इन्होंने जो है वो बिस्मिल्लाह की। थोड़ा सा अपनी फैमिली लाइफ के बारे में बताइए ब्रदर नुमान। आप के माशाल्लाह से कितने बच्चे हैं? मेरे 6 बच्चे हैं। 6 बच्चे हैं, माशाल्लाह माशाल्लाह। क्या उनकी उम्र है? सबसे बड़ी भी 11 साल की होने वाली है, और उससे छोटी फिर 9 साल, फिर 7 साल, फिर 4 साल का बेटा है। तो 3 बेटियां इकट्ठी हैं। फिर चौथा बेटा है इमाद, और फिर दूसरा उससे छोटा बेटा है वलीद, वो भी 2.5 साल का है। और फिर छोटी ईमान है, वो अभी 1 साल की हुई है, 1.25 साल की हो गई है अल्हम्दुलिल्लाह। तो 4 बेटियां और 2 बेटे। Mashallah, mashallah. Brother Numan, we'd like to ask you now about your training that you've taken in Arabic. Tell me, आपने अपनी Arabic training कब से शुरू की? जहाँ तक मुझे याद है पाकिस्तानी स्कूल में, सऊदी में भी कुछ गर्दानें तो याद करा देते हैं, लेकिन उसका मकसद क्या होता है और वो अप्लाई कैसे होती है मुझे तो नहीं याद कि कैसे करते थे वो। फिर जब मैं पाकिस्तान गया थोड़े अरसे के लिए तो वहाँ भी कुछ अरबी ऑफिशियल करिकुलम में थी मैट्रिक के लिए, पहले साल के लिए। तो वो कुछ पढ़ी अल्हम्दुलिल्लाह, उसमें कुछ थोड़ी बहुत समझ आ रही थी, लेकिन फिर भी कोई बात बनी नहीं थी, क्योंकि वो बड़ा हल्का सा करिकुलम होता है, कोई ख़ास उसमें इतनी तवज्जो नहीं दी जाती। अरबी में मैथ, साइंस, हिस्ट्री, उन पे ज़्यादा ज़ोर होता है। तो उसके बाद जब यहाँ आया तो यहाँ हम 93 में आए, जैसे मैंने जिक्र किया था, लेकिन 1999 मेरे पेरेंट्स जा चुके थे यहाँ से, अबू की ट्रांसफ़र हो चुकी थी। मैं ठहर गया था वापस अपनी स्टडीज़ कंटिन्यू करने के लिए। तो उस वक्त रमज़ान के दौरान एक प्रोग्राम हो रहा था न्यूयॉर्क में, फ्लशिंग में, मुस्लिम सेंटर में, और वो था दौरा तर्जुमा कुरान, यानी पूरे रमज़ान में एक सिपारे का तर्जुमा होना था, दर्स होना था कुरान का, रात को 2-2 बजे तक। तो वो एक उस्ताद आए हुए थे पाकिस्तान से, डॉक्टर अब्दुल समी, वो अभी भी मेरा ख्याल है फैसलाबाद में हैं। तो उन्होंने उर्दू में दर्स किया था कुरान का, और मेरी बड़ी खुशकिस्मती है, मुझे उर्दू समझ आती है, क्योंकि मेरी उम्र के जो लड़के मेरे साथ हाई स्कूल में, कॉलेज में थे, उनको नहीं आती थी उर्दू समझ, ज़्यादा नहीं आती थी बिल्कुल। तो मैंने उन दुरूस का फ़ायदा उठाया, और मुझे तो ऐसा लगा पहली दफ़ा कुरान पढ़ा है मैंने। तो मैंने उनसे महीना का दर्स सुनने के बाद जाके उनसे कहा कि आई वांट टू डू व्हाट यू डू। तो उन्होंने मुझसे कहा ठीक है कर लो, अरबी सीखनी पड़ेगी। तो मैंने कहा मैं अरबी कहाँ सीखूँ? मैं फुल टाइम कॉलेज स्टूडेंट था और फुल टाइम एम्प्लॉई था। मेरी 40 घंटे की जॉब थी हफ्ते की, और 12 मेरे क्रेडिट थे कॉलेज में, बरूक कॉलेज न्यूयॉर्क सिटी। तो मेरा दिन जो है वो सुबह 6 से लेके रात को 8 बजे तक तो मैं बाहर ही होता था।
میں نے کہا میں عربی کہاں پڑھوں؟ کہتے ہیں مسجد میں رمضان کے عید کے ایک ہفتے بعد میں کلاس شروع کر رہا ہوں، آ جانا. تو ان کے ساتھ پھر میں نے کلاس اٹینڈ کی. الحمدللہ 3 ہفتے کا کریش کورس تھا، تو اس سے انٹروڈکشن ہوئی میری عربک گرامر سے، اینڈ آئی جسٹ فیل ان لو وتھ دس سبجیکٹ. تو وہ میرے ساتھ مجھے انہوں نے کچھ ایکسٹرا ٹائم بھی دیا اس کے بعد. 2 مہینے وہ مزید رہی یہاں پاکستان جانے سے پہلے، اور ان کے وقت کا میں نے کافی فائدہ اٹھایا. بہت کم سویا ان 2 مہینے میں، ان کے ساتھ ہی عربی پڑھتا رہا اور ساتھ ہی قرآن بھی تھوڑا بہت ان کے ساتھ پڑھتا رہا. تو جب وہ چلے گئے تو میرے پاس فاؤنڈیشن تو تھی، یعنی تھوڑی بہت انڈرسٹینڈنگ تھی کہ گرامر کیا ہوتی ہے اور کیسے اپلائی ہوتی ہے قرآن پہ. لیکن ووکیبولری بڑا مسئلہ ہے، بات چیت کی کوئی پریکٹس نہیں ہے، اور چیزیں قرآن کے علاوہ جو مطالعہ ہے وہ بھی کوئی نہیں تھا. تو میں نے خود سے تھوڑے بہت پیسے جمع کر کے 1-2 کتابیں عربی کی خریدی، ٹیچرس آف عربک ٹائپ بکس، اور خود سے جاب کے دوران اور کالج کے دوران ہی ان کو سائٹ پہ پڑھنا شروع کر دیا. تو یہی 99 to 2000 I kind of self studied for about a year. اور اگر سچ کہوں تو ابھی تک 99 وہ کب کی بات ہے، we're in 2012، ابھی تک میں عربی کا اسٹوڈنٹ ہی ہوں، ابھی تک پڑھ ہی رہا ہوں عربی. اٹس این اوشن اینڈ اٹ کیپس گوئنگ یو نو. بٹ اباؤٹ 2000 پھر مجھے انکریج کیا انہوں نے ہی خود ہی کہ تم کورس پڑھاؤ، جو میں نے تمہیں پڑھایا وہی پڑھا دو کم از کم. تو انہوں نے مجھے تھوڑا پش کر دیا ٹیچنگ کی طرف. اور پہلی دفعہ جب میں نے ٹیچ کیا I really enjoyed it. So there were 2 things. This was in Flushing also, 2000. The year 2000. Year 2000. So 12 years ago you started teaching. Yeah, I was a teen. I was maybe 19, 20 years old. Acha. And I taught this course. 21 I remember, 21 years old. Do you remember what your first lecture was about? My khutbah. Khutbah. انہوں نے مجھے کہا کہ تم خطبہ دو گے. میں نے کہا مذاق کر رہے ہیں، خطبہ میں کہاں خطبہ دوں گا. اچھا. تو کہتے ہیں ایکچولی اٹس پریٹی فنی، کل تمہارا بک ہوا ہے یونائٹڈ نیشنز میں، تو وہاں پر 500 لوگ ہوتے ہیں. میرا پہلا خطبہ، نو بگ ڈیل. اس سے پچھلی رات ہی میرا معمول تھا، میں جمعرات کی رات کو سورہ کہف پڑھتا تھا، ابھی بھی الحمدللہ وہی معمول ہے. تو اس کے آخر میں ایک درس ہے، اٹس آن مٹیریلزم، تو وہی میں سن رہا تھا ایک درس اس پہ. تو میں نے کہا اچھا خطبہ بھی اسی پہ دوں گا. تو میں نے 6 پیج کے نوٹ لکھے اور میں خطبہ دینے پہنچ گیا. ان کو بھی یقین نہیں آ رہا یہ لڑکا کہاں سے خطبہ دے گا. اس وقت میری داڑھی بھی نہیں نکلتی تھی، بال بھی نہیں تھے. تو وہ پھر میں گیا دینے خطبہ، اور ایسے ایسے کاغذ ہاتھ میں، اور پھر میں نے وہ خطبہ دیا پہلا آن مٹیریلزم. اس کے بعد آ کے لوگوں نے مجھے تسلی دی، کوئی بات نہیں کوئی بات نہیں ہوتا ہے. So that was the beginning. That was the beginning, alhamdulillah. Brother Numan, ہمیں یہ بتائیے کہ what have been the specific areas of your study in Islam? To be honest with you, شروع سے ہی I fell in love with Arabic and I fell in love with Quran, and that continues to be the case. میں نے پہلے تھوڑی بہت عربی پڑھ کے قرآن کا ترجمہ پڑھنا شروع کیا، قرآن کی ووکیبولری پڑھنی شروع کی، پھر اس کے بعد مختلف علماء کے دروس سننے شروع کیے پورے قرآن کے. پھر اس کے بعد اردو میں تفاسیر کا مطالعہ شروع کر دیا، تدبر القرآن، معارف القرآن، اور تفسیر عثمانی، ابن کثیر کا اردو ترجمہ، جو بھی اردو میں اویلیبل تھا میں نے پڑھنا شروع کر دیا. پھر اس کے بعد اس سے بھی دل مطمئن نہیں ہو رہا تھا کہ کچھ اور بھی ہے. تو کوشش کی عربی تفاسیر پڑھنے کی، لیکن وہ تو جب آپ نے صرف گرامر پڑھی ہو اور قرآن پڑھا ہو تو تفسیر پڑھنا بالکل ہی اور اسکل سیٹ ہے، اس کے لیے اور آپ کو اسپیشل ٹریننگ چاہیے ہوتی ہے عربی کی. تو ایک طرح سے 2-3 سال بعد سن 2004 میں مجھے اپنی عربی ٹریننگ دوبارہ سے کرنی پڑی، ناٹ فار دا پرپز آف انڈرسٹینڈنگ قرآن کے لیے نہیں، تفاسیر کے لیے اور عربی سمجھنے کے لیے. کیونکہ عربی میں کافی لیکچر ہوتے ہیں قرآن پر، لیکن وہ میرے پاس ان کی ایکسیس نہیں تھی، ان کو سن بھی لوں تو سمجھ نہیں آتے. تو اس پر میں نے خود سے زور دینا شروع کیا، عربی کو ذرا فورس کیا اپنے آپ کو سننے کا. سن کے پھر میں لیکچر سمجھ آئے نہ آئے میں ٹائپ کر لیتا تھا پورا لیکچر. عربی میں ٹائپنگ سیکھی، وہ ٹائپ کرنا شروع کر دیا. پھر الحمدللہ 1-8 سال میں لیکچرز جو ہیں وہ سمجھ آنے شروع ہو گئے، اور مطالعہ جو ہے میرا بڑھتا گیا مطالعہ. اور جہاں الحمدللہ نیو یارک ایسی جگہ ہے، وہاں سینکڑوں مسجدیں ہیں اب الحمدللہ، اور ہر دوسری تیسری مسجد میں کوئی نہ کوئی عالم یا عرب امام مل جاتا ہے آپ کو، یا کوئی نہ کوئی آپ کا عربی دوست کم از کم ہوگا. تو کہاں جہاں بھی پھنسے، ٹیچر تو تھا نہیں میرے پاس، تو جہاں پھنسے وہ کسی امام کے پاس لے گئے، یہ کیا ہے، یہ کیسے ہوتا ہے، یہ کیسے ہوتا ہے. تو اٹس جسٹ دس جرنی آف سیلف اسٹڈی اینڈ آئی کیپٹ گوئنگ الحمدللہ، اینڈ دیٹس اسٹل گوئنگ آن. And that's very fascinating, Brother Numan. Now, taken from that, actually, I'd like to ask you, you connect very well with the youth. With the Muslim youth, آپ کے کیا کچھ گائیڈ لائنس ہیں ان کے لیے؟ آپ ہمیں ہمارے لسنرس کو بتانا چاہیں گے، ویورس کو بتانا چاہیں گے کہ آپ کیا سجیسٹ کرتے ہیں کہ ہمارے مسلم یوتھ کو کس چیز کے اوپر فوکس کرنا چاہیے، اینڈ what should they keep away from? I think Muslim youth and Muslim elders have the same issues, first of all, overall.
اور جہاں تک میری بات کا تعلق ہے, I connect with the youth. I actually don't try to connect with the youth. I just try to be myself. Right. What I find personally relevant, I share. And I think the biggest problem in sharing the message of Islam is it's not personalized. It's too formal. It's not something that somebody hears and says, this person is actually talking like I talk, you know? And so I don't go out of my way to prepare a formal speech. I just talk. I don't give a lecture, I talk, you know? And I think that apparently resonates with the youth very well, alhamdulillah. دوسری بات یہ ہے کہ میرے نزدیک سب سے پہلی چیز جس کو ہم نے ہٹ کرنا ہے, جس کو ہم نے بدلنا ہے, وہ لوگوں کی ذہنیت ہے, ایٹیٹیوڈس, مائنڈ سیٹس. بیہیویئر از اے پروڈکٹ آف ایٹیٹیوڈس. جو چیزیں جو خرابیاں آپ دیکھتے ہیں سوسائٹی میں, دیر اے پروڈکٹ, وہ پیچھے جو خیال ہے انسان کے دماغ میں, جس چیزوں سے اسے محبت ہے, جس چیزوں سے اس کو نفرت ہے, جس چیزوں کا شوق ہے, جس چیزوں کا شوق نہیں ہے, دیز آر ایٹیٹیوڈس. جب تک آپ ایٹیٹیوڈ فکس نہیں کریں گے, بیہیویئر فکس نہیں ہوگا. قرآن میں کتنی آیات ہیں احکام کی؟ 10% ہے. ناظرین, یہاں پر ہم لیں گے ایک چھوٹا سا وقفہ, بریک کے بعد آتے ہیں.